السلام علیکم ناظرین، شارق علی زمان پاک لاہور سے براہ راست۔ محسن نقوی کا ایک شعر سنتے تھے کہ عشق مقتل میں پکارے تو صحیح محسن، پابا زنجیر چلے آئیں گے چند چند کرتے۔ آج اس کی عملی تشریح جو ہے وہ میں دیکھ رہا ہوں۔ یہاں پر یہ دوست جو بیٹھے ہیں، ہتھ کڑیاں پہنے ہوئے، زنجیریں پہنے ہوئے بیٹھے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ارے یہ کیا ہے بھائی جان، یہ تو پولیس نے آپ کو پہنانی ہے، آپ نے خود پہن لی۔ یہ زنجیریں، یہ غلامی، ہمیں لگ رہی ہے کہ ہم غلام قوم ہیں، تو یہ زنجیریں ہم نے پہنی ہے اور انشاءاللہ ان زنجیروں کو ہم اتاریں گے جب خان صاحب ہمارے پرائم منسٹر آئیں گے۔ اور دوسری بات، یہ زنجیروں کی جو آپ بات کی نا، تو جیسے خان صاحب نے کہا تھا کہ میں کال دوں گا جیل بھرو تحریک کے بارے میں، تو یہ اس کے بارے میں ہم نے پہنے۔ ہم رانا صاحب کو کہنا چاہتے ہیں، خان صاحب تو بڑی دور کی بات ہے، پہلے آپ آئے ان کے ہم چھوٹے سے کارکن ہیں، پھر ہمارا مقابلہ کرے، پھر خان صاحب کی رکھ جائے۔ خان صاحب نے کہہ دیا ہے کہ میں سب سے پہلے گرفتاری دوں گا، ایک گھنٹہ پہلے خان صاحب نے کہا ہے، تو خان صاحب سے پہلے گرفتار میں ہوں گا۔ مطلب خان صاحب کو نہیں جانے دیں گے؟ نہیں جانے دیں گے۔ اور خان صاحب کہہ رہے ہیں میں خود گرفتاری سب سے پہلے دوں گا، ہم ان کے ساتھ جائیں گے۔ سب سے پہلے آپ جائیں گے، آپ کیا کریں گے؟ میں بھی سب سے پہلے گیا۔ کہاں سے آئے ہو آپ؟ گرلوار۔ دیر سے۔ تو یہ آپ نے زنجیریں کیوں پہنی، کس نے پہنائی آپ کو؟ یہ میں نے خود پہنی ہے، ادھر میں بھی خود آیا ہوا، عمران خان کے لیے آیا ہوں اور میں گرفتاری دینے کے لیے آیا ہوں۔ آپ پڑھتے ہو؟ ہاں۔ وہ ابھی پڑھائی کا حرج نہیں ہو رہا آپ کا؟ پڑھائی تو کر رہا ہوں، لیکن ہم اپنے مستقبل کا بھی تو سوچیں گے نا۔ مطلب دیکھیں، ان کا کہنا ہے، نوجوان کا، بچے کا، کہ اگر ہم ہوں گے نہیں تو مستقبل نہیں ہوگا تو پڑھائی کیا کریں گے؟ ہمیں اس وقت ضروری جو ہے وہ عمران خان ہے، یہ انکل بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔ انکل جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کتنی عمر ہے ماشاءاللہ، لیکن آپ کا جذبہ ابھی بھی ان بچوں کی طرح، نوجوانوں کی طرح جوان ہے، کیا وجہ ہے؟ بس ہماری ساری عمر یوتھ کے ساتھ آئی نا، پی ٹی آئی میں تو سارے یوتھ ہے، اور پہلے دن سے ہم عمران خان کے ساتھ ہے، تو اس لیے ہم برا نہیں ہوتے۔ یہ ایک چیز جو ہے انکل کے ہاتھ میں دیکھ رہے ہیں، یہ آپ، یہ تسبیح ہے۔ خان صاحب جو ہے ہمیشہ اپنے ہاتھ میں تسبیح رکھتے ہیں، خان صاحب کی اور کیا بات ہے، لوگ ان کو آئیڈیالائز کرتے ہیں، ہاتھ میں تسبیح پکڑتے ہیں۔ خان کی دیکھا دیکھی لوگ جو فضول بیٹھتے تھے، ویلے بیٹھتے تھے، فارغ بیٹھتے تھے، انہوں نے ہاتھوں میں تسبیحیں لے لی اور تسبیحیں پڑھنا شروع کر دی ہیں۔ یہ ہوتا ہے لیڈر، یہ ہوتی ہے موٹیویشن، کہ عمران خان نے لوگوں کو موٹیویٹ کیا ہے اور لوگوں نے تسبیحیں شروع کر دی ہیں اس کو جو ہے نا کاپی کرنے کے چکر میں، تو یہ اچھا انقلاب ہوتا ہے، پوزیٹو چینج ہوتا ہے۔ یہ مزید بھی آپ کو زبان پارک سے آج دکھائیں گے کیا کیا ہو رہا ہے، کیوں کیوں ہو رہا ہے، کیسے کیسے ہو رہا ہے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔